Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की स्टडी के ज़िमन में हमने पिछले कई हफ्तों में हिजरत के ताल्लुक से जो कुरान की 13 की डिटेल्स है उसको देखा। हमने ये भी देखा कि इस साल के आखिर में एक बहुत एक वबा जैसी जो है वो मदीना में फैली। बहुत लोग बीमार हुए, हजरत बिलाल खास तौर पर और हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु। और ये बताया जाता है कि जब हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा इन लोगों से मिलने गई और देखा अपने वालिद को और बिलाल रदियल्लाहु अन्हु को, तो ये लोग बुखार में इस कदर जो है इसकी तकलीफ में मुब्तला थे कि ये लोग शायरी कह रहे थे, और वो अशार भी जो थे उनके, वो उनकी तकलीफ को जो है वो जाहिर कर रहे थे, उसका मुजाहरा कर रहे थे। और उसमें जिसे कहा जाएगा कि बहुत एक एक तकलीफ भी थी और एक परेशानी का भी जो है आलम, दोनों ही जो है उसको वो अशार डिस्क्राइब कर रहे थे। आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु अन्हा आप सल्लम के पास जब आई तो उन्होंने बहुत सारी चीजें उस अशार में ऐसी थी जो उस वक्त हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा को शायद नहीं समझ आई, लेकिन उनका जो हाफिजा था वो इतना तेज था कि एक ही बार कोई चीज सुनने के बाद जब वो वापस आई हैं अपने हस्बैंड के पास, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो वर्बटम जो है हर्फ ब हर्फ जो है उन सारी चीजों को पेश किया। और उस पर जो है फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ फरमाई, और इतनी प्यारी दुआ है। आपने फरमाया कि अल्लाह ताला इस मदीना को भी जो है तू हमारे लिए उतना ही अजीज कर दे जितना अजीज हमें मक्का था। और फिर ये कि यहाँ के खाने को, यहाँ की हवा को, यहाँ के पानी को हमारे लिए इफेक्टिव कर दे, हमारे लिए जो है सेहत का बायस कर दे। क्योंकि जाहिर सी बात है कि मदीना जो था या उसकी जो आबो हवा थी वो मक्का वालों के लिए बहुत ही जो है डिफरेंट थी। यहाँ का जो मौसम था, यहाँ ये ओएसिस था, और इस वजह से यहाँ की हर चीज जो है वो मक्का से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ थी, और इस वजह से भी शायद जो है बहुत सारे लोग इस बुखार का शिकार हुए। सो बहरहाल उस वक्त जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई तो आपने ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला इस वबा को, इस बुखार को जो है तू यहाँ से एक जगह का नाम लिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इसे जो है महाया तक जो है ले जाए। ये महाया एक जगह है मदीना से टुवर्ड्स द साउथ ऑफ मदीना। 7 कैमल डेज की जर्नी पे है ये उस जमाने में। तो आप सल्लम ने ये भी दुआ फरमाई, और फिर उसके बाद डेफिनेटली इस अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की, और वो सारे लोग जो कदर शदीद बीमारी में मुब्तला थे अल्लाह ताला ने उन्हें शिफा दी। अब हम आते हैं हमारे कुरान के 14 पर, और यहाँ से जो है हमने ये भी देखा कि कुरान के 13 भी जो है वो अपनी जसामत और अपनी लेंथ के एतबार से बहुत ज्यादा बड़ा था। कुरान के 14 जो है इसमें भी काफी सारी डिटेल्स हम पढ़ेंगे, और इसमें जो है बहुत सारे सवालात हैं जो खास तौर पर ओरिएंटलिस्ट ने जो है वो रेज किए हैं। द वेरी फैक्ट कि हम रेड्स ये लफ्ज पढ़ते हैं, चाहे हम किताल पढ़ें, चाहे हम वॉर्स पढ़ें, चाहे हम सराया गज़वात, ये सारे अल्फाज जो हैं वो जहन में एक पिक्चर पेश करते हैं। और वो पिक्चर क्या होता है कि घमसान की लड़ाई हो रही है, लोगों का खून बह रहा है, लोग मर रहे हैं, कट रहे हैं, और लाशों के ढेर लगे हुए हैं, और जानी और माली जो है ये सारे नुकसानात लोग उठा रहे हैं। और फिर एक सवाल जो क्रिश्चियन वेस्ट ने हमेशा उठाया और आपसे सल्लम पे इल्जाम भी लगाया
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایٹ مکہ اینڈ ایٹ مدینہ، یہ جو ہے دو ڈفرینٹ پرسنالٹیز ہیں. ٹھیک، کہ مکہ میں تو آپ بہت زیادہ اپنی مورل اور اخلاقیات اور ان ساری تعلیمات جو ہے اس کا مظاہرہ کر رہے تھے. آپ کی تعلیمات یہ تھیں کہ درگزر کرو کفو ایدیکم، اور یہاں کے مدینہ آ کے جب تھوڑا پار حاصل ہوا، تھوڑی جو ہے طاقت آ گئی، تو جنگ اور سرایا اور غزوات. تو ایک نبی جو ہے، جو اللہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہے، وہ کیسے جو ہے جنگ کے تعلق سے کہہ سکتے ہیں، یا جنگ کے احکامات جو ہے وہ دے سکتے ہیں، یا خون خرابہ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک اس کوشچن کو ہم نے پہلے بھی اس کانٹیکس میں دیکھا ہے، جب when it comes from a Christian mindset، کہ جو پیپل کرسچینٹی ہے اس کا اپنا ایک فلسفہ ہے، جس میں اس نے رہبانیت جو ہے، جسے ہم کہتے ہیں رہبانیت، اس کو جو ہے اتنا زیادہ پروموٹ کیا ہے کہ رہبانیت کی تو اصل ہی یہ ہے کہ دنیا کو جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے. جبکہ خود اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے احکامات، یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو بھی چیزیں ہمیں بائبل میں آج بھی موجود ملتی ہیں، اس میں کہیں پر بھی ہنٹ نہیں ہے کہ کبھی انہوں نے یہ تعلیم اس طرح سے دی ہو کہ ظلم کے خلاف جو ہے انسان آواز نہ اٹھائے، یا ظلم کو جو ہے خاموشی سے برداشت کرے. سو بہرحال اس کا ایک کانٹیکس جو ہے یہ پیپل کرسچینٹی کی اسیٹسزم اور رہبانیت بھی رہی ہے. دوسرا یہ کہ ایک دوسرا چارج جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگایا جاتا ہے، وہ یہ کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آنے کے بعد یہ سرایا اور غزوات، ان کو جو ہے اس لیے اختیار کیا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکنامک ایکٹیویٹی کو جو ہے وہ بڑھانے کا ذریعہ تھا، یہ مال کو کمانے کا ایک ذریعہ تھا. تو یہ ایک دوسرا جو ہے وہ الزام ہے، ایز اف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جنگیں اس لیے کر رہے تھے تاکہ مالدار بن جائیں. مہاجر جو ہے وہ مکہ سے مدینہ آ گئے تھے، ان لوگوں کو کھیتی باڑی کرنے آتی نہیں تھی، مدینہ آ کے وہ کیا کریں گے؟ تو اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بزی کر دیا، ان کو جو ہے اس کام پہ لگا دیا کہ چلیے اب آپ لوگ جائیں اور لوٹ پاٹ کر کے آئیں اور اس طرح سے پیسے کمائے جائیں. سو یہ کچھ اس طرح سے جو ہے وہ رنگ بھرا جاتا ہے اور اس طرح سے جو ہے کیریکٹر اساسینیشن کی جاتی ہے. ابھی اگر ہم اس پوری جنگ جو ہے اس کی اگر میتھس پڑھیں ہم اور دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جتنے بھی ایکسپیڈیشنز جسے ہم کہتے ہیں اور سرایا، کتنے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال جو ہے وہ ٹوٹل ایئرز جو ہے وہ 10 ایئرز ہے نا، ٹوٹل نمبر آف ایئرز جو ہے 10 سال. ان 10 سالوں میں ٹوٹل نمبر آف ایکسپیڈیشن، اب ایکسپیڈیشنز میں جو ہیں سرایا اور غزوات دونوں شامل. اچھا، سرایا اور غزوات کی کیا ڈفرنس ہے؟ سرایا اسے کہتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود شریک نہیں تھے، جبکہ غزوہ جو ہے اسے کہا جاتا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود تھے. ٹھیک، تو یہ ہے غزوہ اور سرایا کا ڈفرنس. پر ریڈز جو ہیں یا ایکسپیڈیشنز جو ہیں ان میں سرایا اور غزوات دونوں شامل ہوتے ہیں. تو اب یہ سرایا اور غزوات جو ہیں ان کی ٹوٹل جو تعداد ہے وہ 90 ہے. اس میں سے غزوات جو ہیں ان کی تعداد تقریباً 27 ہے، اور سرایا جو ہیں ان کی تعداد تقریباً 63 ہے. ٹھیک، اب ہر غزوہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہوئے، یا ہر سریہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمایا، ضروری نہیں ہے کہ اس نے جنگ کی شکل اختیار کی ہو، یا اس میں واقعی ایک کمبیٹ ہوا ہو، یا واقعی اس میں جو ہے خون خرابہ یا لڑائی جھگڑا ہوا ہو. اس سرائے کی حیثیت جو ہے بہت ساری مرتبہ
ایک الگ نوعیت کی بھی تھی. اس کی حیثیت جو ہے اپنی ایک پریزنس کا مظاہرہ کرنے کی بھی تھی, انشاءاللہ جس کی تفصیل ہم آگے دیکھیں گے. ابھی ہم جو ہے ان پورے جو غزوات اور جو ایکسپیڈیشنز ہیں, جو ریڈز اور سرایا ہیں, ان کی ایک میچ دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤ فار از اٹ ٹرو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے خون کی ندیاں جو ہے اس طرح سے بہائیں, یا اپنی اکانومی کو جو ہے فلیئر اپ کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ ساری جنگیں جو ہیں وہ لڑی. اس میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان غزوات میں سے جو ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود نفس نفیس شریک ہوئے, جس میں سے ان غزوات میں جس میں سے واقعی ایکچوئل بیٹل لڑی گئی, ان کی تعداد صرف 9 ہے. 27 میں سے 9 جو ہیں ایٹین ایسے ہیں جس میں کوئی بیٹل نہیں لڑی گئی ہے, صرف 9 ایسے ہیں جس میں جو ہے وہ جنگ لڑی جا رہی ہے. اب ان جنگوں میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کتنے دشمنوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, کتنے دشمن تھے جن کا جو ختم ہوئے, لیٹس سی, اور کتنے مسلمان تھے جو شہید ہوئے. اگر ان کی تعداد بھی دیکھی جائے, so on an average there were 216 numbers of enemies who were killed, and amongst the Muslims یہ تعداد پہنچتی ہے 138. اور یہ پورا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے, یہ اس کا عرصہ کیا ہے, 10 years میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اوکے, سو اگر اس کا ایوریج کیا جائے تو اپروکسیمیٹلی ان 10 years یہ تعداد کو ملا لیں ہم تو اراؤنڈ 1000 پیپل جو ہیں وہ اپنی ان کی جان گئی ہے, اتنا خون بہا ہے. سو یہ جب آپ ان ساری چیزوں کو, ان سارے فیکٹس کو جمع کرتے ہیں تو یو ریئلائز کہ ایک بہت جو ایک غلط پکچر پیش کیا جاتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یہ جو ایک امپریشن دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ خون خرابہ کے علاوہ اور کچھ تھا ہی نہیں. سو دس از دا ہول calculation about Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam raid, saraya and ghazwat. Now let's come to the economy part of it. کہ یہ سب کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ اس لیے کیا کہ جو ہے اس سے کیا کیا جائے, اس سے جو ہے وہ دولت کمائی جائے. کچھ کام کرنے کے لیے نہیں ہے تو چلیے یہ اس طرح سے جو ہے لوگوں کو ہم کریں اور پھر انیمی کو جو ہے ہم پریشان کر کے لوٹ پاٹ کر کے کریں, کیونکہ اب تو ہمارے پاس کچھ کام نہیں رہ گیا نا, اور ہم کو کھیتی باڑی کرنے آتی نہیں مدینہ میں, تو کیا کریں گے. So let's look at the entire economy of the warfare. کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں کتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے spoils of war میں جو ہے earn کیا. So again the total number of period 10 years, اس کو یاد رکھیں. اس میں جو ہے اپروکسیمیٹلی جتنا مال غنیمت, یہ سارا ریکارڈڈ ہے, ہاں یہ کوئی these are all figures and facts that have been collected from the seerah. Around 62 lakh dirhams ہیں, 62 lakh dirhams in 10 years. اگر جو سولجرز یعنی جو 10 سال میں جتنے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا ان کی تعداد جو ہے وہ 62 جسے ہم کہیں گے کہ 62 ہر جو سولجر ہے there were around in thousands we get جو سولجرز ہیں. اگر ہم ان کی جب جسے ہم کہیں گے کہ اگر سولجرز کی تعداد جو ہے وہ اگر 1 لاکھ تک پہنچ جائے, there were these many soldiers, ہاں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر سولجر کو جو ہے وہ کتنا پیسہ مل رہا ہے, تقریباً
62 dirham in 10 years, जिसका मतलब ये है कि हर सोल्जर को एवरी ईयर कितना मिला, अगर इसका भी जो है वो कैलकुलेशन किया जाए तो अराउंड 6 1/4 dirham, 6.25 dirham 10 साल में अगर आपने कमाए, और इसमें तो अभी हम वो एक्सपेंस ऐड ही नहीं कर रहे हैं। अगर सारे एक्सपेंसेस ऐड कर लिए जाएं जो जंग या गजवा पे भेजने और सराया पे ले जाने के लिए देने पड़ते हैं, जो खर्च उठाना पड़ता है, उन एक्सपेंसेस को अगर ऐड किया जाए तो उसका मतलब है कि ये जो माल गनीमत है, ये जो स्पॉइल्स ऑफ वॉर है, ये हमारे लिए कोई बहुत फायदे का सौदा नहीं है। This it turns into loss for us. Okay, it gave us losses more than the profit. So ये इसका कैलकुलेशन है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हम ये देखते हैं कि जो मुसलमानों की कुल आमदनी थी, जो माल गनीमत और बैतुल माल और जो कुछ भी मतलब उसका पूरा एक हिसाब था जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मेंटेन किया जाता था, अगर उन सबको देखा जाए तो हमें पता चलता है कि इसमें से कितना माल गनीमत में से आया था, तो इसमें से स्पॉइल्स ऑफ वॉर जो हैं उसमें से सिर्फ 2% आया था, जबकि बाकी जो 98% है वो मुसलमानों ने तिजारत करके या काश्तकारी करके या मर्चेंडाइज, इस सारी चीजों से जो है, या या जिसे हम कहेंगे सनत और हरफत इंडस्ट्रीज जो है वो कायम करके कमाया था। हाँ, तो माल गनीमत जो है वो किसी एतबार से भी माल को जमा करने का कोई इफेक्टिव तरीका नहीं था, तो ये हमारे जहनों में क्लियर हो जाना चाहिए। तो अब चलते हैं कुरान के 14 में कि तो फिर ये सारा सिलसिला शुरू कैसे हुआ। ये दोनों बातें बिल्कुल वाज़ेह हो गई हमारे जहन में, क्योंकि यहाँ पे कुछ कैलकुलेशन था, इसलिए मैं कुछ रुक कर आप लोगों से पूछ रही हूँ। जी, जज़ाकल्लाह। अब हम चलते हैं डायरेक्टली ऑन कुरान के 14। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो सराय रवाना किए, ये क्या थे? अगर आप इस मैप को जहन में रखें, ये है हमारा मक्का और यहाँ है हमारा मदीना। अब हम जब इन गज़वात और सराय के बारे में कहते हैं, ये रेड सी है, तो हमें ये लगता है कि एज इफ यहाँ पर इस पूरे पेनिनसुला ऑफ अरेबिया में या तो मदीना के मुसलमान हैं या मक्का के कुरैश हैं, और ये सारी बातचीत इनके बीच में ही हो रही है। बट वी फॉरगेट कि यहाँ पर दूसरे लोग भी आबाद हैं, यहाँ पर दूसरी ताकतें भी हैं जो एग्जिस्ट करती हैं, यहाँ पे दूसरे ट्राइब्स हैं, दूसरे क्लैंस हैं, दूसरे पॉलिटिकल जिसे हम कहेंगे पावर्स जो हैं वो भी एग्जिस्ट करते हैं। तो जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आकर एक स्टेट की और एक सोसाइटी की बुनियाद रखी, एक रियासत की और एक माशरे की बुनियाद रखी, तो इसके इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुनिया वालों को, जो यहाँ सिर्फ कुरैशी मौजूद नहीं है ना, दूसरे लोग भी मौजूद हैं, उनको ये बावर कराते कि मदीना इज केपेबल ऑफ डिफेंडिंग इटसेल्फ, Medina is capable of forging alliances, and Medina has a power of its own. And how do you do that? You do that by sending your people, by sending जिसे हम कहेंगे, जब ये एक तरीका था कि जो सराया है जिनकी डिटेल्स हम पढ़ते हैं
the moment we think of Saraya, we only think of battles, as if ये सिर्फ जंग करने निकले थे. लेकिन इनकी ये एक स्ट्रैटेजिक जो है, एक स्ट्रैटेजी थी. ओके, एक बहुत ही स्ट्रैटेजिक जिसे हम कहेंगे कि अमल था, एक्शन था, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया था, जो उनके ज़माने में एक बहुत ही एसेंशियल तरीका था अपने आप को मनवाने का, कि we are a power, that we have our own existence and we are capable of defending ourselves as well as forging alliances. इस वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए नबी वसल्लम ने मदीना आते ही जो है दावत का काम शुरू भी किया. हम देखते हैं कि किस तरह से दीन की तबलीग हो रही थी. और ये जो अब्दुल्ला बिन सलाम है, जो यहूदी आलिम थे कैनुका के, ये कैसे जो है इसी दावत के नतीजे में जो है इन्होंने इस्लाम कबूल किया, अब्दुल्ला बिन सलाम, और इन्होंने जो है अपनी कौम के सामने जाकर जो है शहादत भी पेश की. राइट. तो ये सारे काम हो रहे हैं, दावती काम हो रहा है, तबलीग का काम हो रहा है. इसी तरह से ये काम भी जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंजाम दे रहे हैं. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अलग अलग सराय रवाना किए, ताकि आसपास के जो ट्राइब्स हैं, जो छोटे छोटे कबाइल हैं, जो क्लैंस हैं, उनसे भी जो है अलायंसेस फॉर्ज हो, या उन्हें भी ये पता चले कि मदीना हैज अ पावर ऑफ इट्स ओन. साथ ही साथ मक्का वालों को भी, कुरैश को भी डेफिनेटली ये मैसेज मिलना चाहिए था. अब हम इस कॉन्टेक्स्ट में इस सारी गुफ्तगू को देखते हैं कि अब तक कुरैश ने क्या किया है मुसलमानों के साथ. कुरैश ने जो है जिंदगी इतनी तंग कर दी मक्का में मुसलमानों के लिए कि फाइनली जो है उन्हें हिजरत करके जाना पड़ा. और वो हिजरत ऐसे नहीं हुई है कि अपना साजो सामान है हम सब कुछ लेकर आए हैं. वो ऐसे हाल में भी हुई है कि लोग छुपते छुपाते भी आए हैं, क्योंकि अगर उनकी क्लैन को पता चल जाता तो उन्हें हिजरत नहीं करने दी जाती. आज भी जबकि आप सल्लम और बहुत सारे मुसलमान मदीना आ चुके थे, मक्का में ऐसे लोग आज भी मौजूद थे जिन्हें हिजरत करने नहीं मिली थी. तो वो इसलिए कि बहुत सारे मुसलमान जो है ऐसे हाल में आए थे जब वो वाकई इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली बहुत ज्यादा वीक थे, कसम पुरसी के आलम में थे. अब जाहिर सी बात है, आप अपनी जायदादें और ये सब कुछ तो नहीं लेके जा सकते ना. आप यहाँ बहुत मालदार थे, आपके पास, आपको विरासत में जो है वो जायदादें मिली हुई थी. लेकिन जब आप मदीना पहुंचे तो आप अपना वो असासा तो लेकर नहीं आए ना. तो इसी तरह हम देखते हैं कि महाजिरीन में भी जो है अ, 3 तबकात थे. एक वो तबका था जो रिलेटिवली वेल्दियर था. इसको अपना ये करना था कि इसको सिर्फ जो है अपनी जो बिजनेस एक्टिविटी वो यहाँ कर रहे थे मक्का में, उन्हें अब मदीना आके करना था. सो दीज पीपल कुड इजीली कन्वर्ट दैट. दूसरे वो लोग थे जो जिन्हें हम कहेंगे कि रिलेटिवली जो है उनके पास बेहतर माली जो है उनके हालात थे. और एक तीसरा तबका भी था जो बहुत ही ज्यादा जो है वो हम कह सकते हैं कि बेकस थे वो. ओके. यानी ये इसमें से कुछ लोग ऐसे थे जो अपना कुछ जो है अपनी अपनी जायदादें या कुछ जो है बेच बाज के कुछ कुछ वेल्थ जो है, कुछ माल साथ लेकर आए. और ये थर्ड ऐसे थे जो बिल्कुल ही खाली हाथ जो है वो आए. और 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 ऐसा नहीं था कि इनके पास मक्का में नहीं था, लेकिन उन्हें ये मौका नहीं नसीब हुआ. तो ये महाजिरीन में भी जो है सब एक जैसे नहीं थे, उनमें भी जो है फर्क व तफावत था. उनके अंदर भी जो है डिफरेंस था, अकॉर्डिंग टू द वेल्थ दे वर हैविंग. अब जो है इस कॉन्टेक्स्ट में हम देखें कि कुरैश ने जो है जिंदगी इतनी इतनी जो है सख्त कर दी, और इन लोगों को जो है मदीना, ये लोग फाइनली आए हैं. अब मदीना के लिए बहुत जरूरी था, इस स्टेट के लिए ना, मदीना इज अ स्टेट, मदीना हैज अ सोसाइटी ऑफ इट्स ओन. इसके लिए बहुत जरूरी था कि वो अपनी प्रेजेंस जो है वो फेल्ट करवाए, वो ये बताए कि हम भी जो है वो ताकत रखते हैं. और इसलिए जरूरी था कि मक्का वालों को या कुरैश वालों को जो है वहां से लेसन दिया जाए जहां से वो लेसन समझ सकते हैं. राइट. कुरैश की लाइफलाइन क्या थी? कुरैश की लाइफलाइन थी ट्रेड.
جو آج یہ اتنے زیادہ ان کے اندر یہ ٹریڈ ہی تھی جس نے ان کے ساری جو اخلاقیات تھی اس کو بھی جو ہے تہس نہس کر کے رکھ دیا تھا. اور یہ ایک مرکنٹائل کمیونٹی اور پیسے کی ریل پیل، پھر وہ سودی اور غیر سودی اور ان ساری چیزوں میں جو ہے کوئی فرق نہیں کرنا چاہتے تھے. تو ان کی لائف لائن جو تھی قریش کی وہ ٹریڈ تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم wanted to make it very clear to Meccans کہ ہم یہاں تو آ گئے ہیں بٹ ناؤ وی آر اے اسٹیٹ، وی آر اے پار. اور ایک اسٹیٹ کو اپنی حفاظت اور اپنے آپ کو بھی جو ہے اس کی حفاظت اور اس کی ڈیفینس جو ہے اس کی ایک بہت اہم ذمہ داری ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوات اور سرائے خاص طور پر ان جگہوں پر ضرور نافذ کروائے جہاں پر جو ہے روٹس تھے، جہاں سے یہ سیریا جاتے تھے یا جہاں سے یہ یمن میں جو ہے اپنی تجارتی قافلے جو ہے وہ لے کے جایا کرتے تھے. تو غرض یہ کہ ان روٹس پہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرایا بھیجے. So these sarayas were a kind of checks کہ دیکھیے آپ لوگ جو ہیں اتنی آسانی سے یہاں سے نہیں گزر سکتے ہیں. مسلمان جو ہیں وہ اب یہاں مدینہ میں موجود ہیں اور مدینہ is a state of its own with a leader and they have to maintain their defense system as well. تو سرایا اور غزوات کی یہ بھی ایک جہت ہے جو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. اور ہوا نا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو روانہ کیا فرمایا کرتے تھے تو بہت ساری الائنسز بنی ہیں، بہت سارے الگ الگ جسے ہم کہیں گے کہ کلانز جو تھے اور ٹرائبز جو تھے ان کے ساتھ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں نے جو ہے اپنے اپنے الائنسز جو ہیں وہ فورج کیے ہیں. دیکھیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ غزوات اور سرایا جو کیے ہیں اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بہت ساری ایسے قبیلے جیسے جوہینہ، مزینہ، کنانہ، ان سب کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات استوار کیے ہیں. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اس سال قرآن کے 14 میں جو ہے ہمیں کیا کیا چیزیں جو ہے وہ دیکھنے ملتی ہیں، کون کون سے غزوات ہیں، کون کون سے سرایا ہیں اور ان کی کیا تفصیلات ہیں. یہ جو ایک جسے کہا جائے گا یہ اوور آل ویو جو ہے آن دا غزوات اینڈ سرایا، آئی ہوپ وہ کلیئرٹی ہمیں ملی ہو کہ اسلام میں جو ہے خون بہانا یا بلا وجہ جنگ جو ہے اسلام کا مقصد کبھی بھی نہیں رہا ہے. اسلام کا مقصد ایز اے دین کبھی بھی یہ نہیں رہا کہ وہ جو ہے جا کر اپنے امپیریلسٹک آئیڈیاز کو جو ہے فلفل کرے، کہ جہاں پر دین کو یا مذہب کو ایک ٹول بنا لیا گیا ہو اپنے امپیریلسٹک جسے ہم کہیں کہ ہمارے امپیریلسٹک ایمبیشنز کو فلفل کرنے کے لیے. اسلام دین جو ہے اس کے جو مقاصد ہیں وہ اللہ رب العالمین نے پوری طرح سے واضح کر دی ہیں. لیکن چونکہ جب حق آتا ہے تو باطل جو ہے اسے ٹھنڈے پیٹوں برداشت نہیں کرتا ہے اور پھر جو ہے یہ کشمکش شروع ہوتی ہے. یہ کشمکش انڈیویژول لیول پہ بھی سٹارٹ ہوتی ہے. ہمیں اپنے نفس پر بھی بہت ساری قدغن لگانی پڑتی ہے نا ایز این انڈیویژول. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہماری شہوات یا جسے ہم کہیں گے کہ ہماری ڈیزائرز جو ہیں وہ چاہتی ہیں لیکن اسلام اس پہ قدغن لگاتا ہے. اسی طرح سے ایک سوسائٹی لیول پہ بھی جو ہے اس کی جو ہے مخالفت ہوتی ہے، اس کو جو ہے اپوزیشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو بعض اوقات یہ اپوزیشنز جو ہیں بات چیت کے ذریعے سے جو ہے حل ہو جاتی ہے، لیکن بعض اوقات یہ جو کشمکش ہے، یہ جو ٹکراؤ ہے، یہ بات چیت سے حل نہیں ہوتا ہے اور پھر جو ہے اس کے لیے نوبت آتی ہے قتال کی یا جنگ کی. All right. So
क़िताल, वॉर, ये मकसद अपने अंदर नहीं है। मकसद है अल्लाह रब्बुल आलमीन का अब्द बनना। अब अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन का अब्द बनने में मेरा नफ्स जो है वो मेरी मुखालिफत कर रहा है तो मैं उससे जंग करूंगी। अगर कोई आउटसाइड फोर्सेस हैं जो उसको अपोज कर रही हैं कि कलेक्टिवली हम एक ऐसा माशरा तश्कील दें जो हमें अल्लाह ताला का अब्द होने में जो है हमारी मदद करे, हमारे लिए जो है वो हेल्पफुल हो, और हम ऐसा माशरा बनाना चाहते हैं, और अगर उसकी अपोजिशन होगी तो फिर हमें जो है अपने आप को या उस हक के लिए जो है वो खड़े होना पड़ेगा। So in the overall scheme, what is the priority? The priority is not the war, the priority is not the qital. The priority is the establishment of truth. And it starts with the individual level. तो ये हमने देखा। Now let's see कि हम कुरान के 14 में जो है कौन कौन से गज़वात और सराया जो है हमें देखने मिल रहे हैं। टोटल जो है 8 हैं, उसमें से जो है 4 सराया हैं और 4 जो है वो गज़वात हैं। अब ये कौन कौन से हैं? सराया में जो है सबसे पहला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु को जो है इनकी सरबराही में रवाना फरमाया सैफुल बहर। ये अतराफ की जगह हैं जहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सरायों को रवाना किया। सैफुल बहर जैसे नाम से ही जाहिर है, ये उस कोस्टल एरिया की तरफ है। ठीक है, जो नेक्स्ट सराया है वो उबैदा बिन हारिस, इनकी सरबराही और इनकी क़यादत में जो है वो भेजा गया। कहाँ? रबीग एक जगह है। तीसरा जो सराया है वो भेजा गया साद बिन अबी वक़ास। साद बिन अबी वक़ास की सरबराही में हेरात इस जगह। और चौथा सराया जो है अब्दुल्ला बिन जहश। नाउ दिस अब्दुल्ला बिन जहश, इनका जो सराया है, this is going to get into problem and this is going to get into some kind of dispute, और ये भेजा गया था नखला की तरफ। अब इन सरायों के अलग अलग मकासद थे ना, कहीं पर बातचीत के लिए, कहीं पर अलायंसेस फॉर्ज करने के लिए, कहीं पर टू कीप अ चेक यू नो ऑन द कैरावन रूट्स, जहां से कुरैश अपना तिजारत या अपनी ट्रेड जो है वो किया करते थे। तो ये सारे मकासद से जिसके तहत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ये फरमाए। इसके अलावा जो है 4 गज़वात हम देखते हैं, उसमें से एक जो है वो अबवा, ओके, दूसरी जो है वो बवात के मकाम पे हुई है। ये बवात जो है फिर ये के थर्ड जो है वो हमें मिलती है। क्या हुआ था, ये दिस वाज बेसिकली अ चेज। एक हमला आवर था जिसने कर्ज बिन जाबिर फहरी, इन लोगों ने मदीना के कुछ जरागाहें थी, उन पर जो है हमला किया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें चेस करके भगाया। इट वाज दैट। और चौथा जो है वो अल-शीरा, इस मकाम पे था। अब ये कि इन सारी एक्टिविटीज का जो हमें हासिल मिल रहा है वो ये कि जरूरी नहीं है कि हर तरफ जंगी हुई हो। हम ये देखते हैं कि नाना से जो है हमारी इनके 2 क्लैंस है। किनाना इज अ ट्राइब, इनके 2 क्लैंस थे। एक जो है बनु जमरा
اور दूसरे हैं मदलज, और इनकी भी जो दूसरी सब क्लैंस थी उन सब से जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है दोस्तियां की। ओके, तो ये अलग अलग जो है गज़वात और सराया हुए। अब इनके बारे में ये जो लास्ट वाला है अब्दुल्ला बिन जहश वाला, इसकी कुछ तफसीलात जो है हमें देखनी है। वो तफसीलात क्या है? अब्दुल्ला बिन जहश जो है, आप लोगों को नखला याद है? नखला कहाँ है? वेयर इज नखला? ताइफ के just, हाँ, ताइफ और मक्का के बीच में। मैं इमेजिन, हमें ये लग रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सिर्फ आसपास भेज रहे थे लोगों को, बट नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज अ लीडर, एज एज अ कमांडर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज एग्जेम्पलरी, यू नो। यानी आप सल्लम की जैसे हम कहेंगे कि बसीरत, आप सल्लम की दूरंदेशी, आप सल्लम की स्ट्रैटेजीज जो है, जब इंसान उन्हें पढ़ता है, उनके बारे में उनको देखता है, तो वो अश्क होता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी के हर रोल में जो है एक काबिल तकलीद हमारे लिए उसवा रखते हैं। एंड ही इज सो एग्जेम्पलरी, यू नो, in every field of life that he worked for, or you know, he has contributed in. हम ये देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है, हाँ, नखला, ये नखला कहाँ है? हमारा मदीना तो यहाँ है और ये हमारा मक्का, इन दोनों, और यहाँ पर जो है हमारा ताइफ है। ये रफ स्केच में बता रही हूँ, और यहाँ कहीं जो है हमारा नखला है। Now imagine Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam is sending these people from Medina so close to Mecca, and this is so very dangerous also in a way, right? Makkah is so close to Nakhla, it's between Taif and Makkah. तो यहाँ क्यों भेजा? बिकॉज ये वो कैरवन रूट था जो यमन जाया करता था। तो जिस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नॉर्थ सीरिया की तरफ, शाम की तरफ जो तिजारती कारवान जाया करते थे, उनकी स्ट्रैटेजिक प्लेसेस पे जो है सराया और गज़वात भेजे, इसी तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साउथ में भी, दो सीजन्स थे ना, समर्स एंड विंटर। अब समर्स में जो है ये लोग कहाँ जाते थे? ये लोग समर्स में नॉर्थ में सीरिया की तरफ जाया करते थे, और विंटर्स में ये लोग साउथ यमन की तरफ जो है वो ट्रैवल किया करते। उनके कैरवन रूट्स जाते थे मैक्किन्स के, कुरैश के। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से इन सारे लोगों को अलग अलग सराया और गज़वात पे रवाना किया था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन जहश को भी जो है नखला पर रवाना किया, और ये इंस्ट्रक्शंस उन्हें देकर भेजा गया था कि आपको इस कैरवन रूट पर जो है वो नजर रखनी है। लड़ाई या जंग जो है उसकी कोई इंस्ट्रक्शन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाई थी। ये कैरवन ये वहां पहुंचा। अब देखिए, अभी जो है जल्दी ही ये आयतें जो है वो नाजिल हुई हैं, सूरतुल हज की आयत नंबर 39 एंड 40, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये नाजिल फरमा दिया कि अल्लाह ताला ने जो है ये इजाज़त दे दी है, यू नो, लोगों को जिन्हें उनके घरों से सिर्फ इसलिए निकाला गया कि वो अल्लाह और उसके रसूल पर जो है वो ईमान ले आए। तो अल्लाह भी जो है अब उन्हें इजाज़त देता है कि वो जुल्म जो उनके ऊपर किया गया, अब जो है वो उसको रिटेलिएट कर सकते हैं। तो जो अब्दुल्ला बिन जहश यहाँ पहुंचे हैं नखला में, तो एक बहुत बड़ा कैरवन जो है वो जा रहा था, और ये अच्छा खासा बड़ा था। हाँ, ये कोई मामूली कारवान नहीं था, इसमें जो है काफी सारा माल भी था,
اور عبداللہ بن جہش جو ہے وہ جو مین روٹ ہے اس سے تھوڑی دور پر آ کے پہنچ چکے تھے، اور رجب جو ہے وہ آج ختم ہونے والا تھا، آج رجب کا آخری دن تھا، تو یہ جو حرمت ہے رجب کی یہ آج شام میں ختم ہو جانے والی تھی، اور کل سے جو ہے یہ جو سینکٹیٹی ہے یہ ختم ہو جاتی اور شعبان شروع ہونے والا تھا۔ یہ آیتیں سورۃ الحج کی یہ آلریڈی نازل ہو چکی ہیں، تو عبداللہ بن جہش کو لگا کہ اگر میں شام تک رک گیا تو یہ کیروین جو ہے یہ آگے بڑھ جائے، یہ ہماری دسترس سے آگے نکل جائے گا، اور پھر ہم جو ہے ان کو نہیں ان پہ جو ہے ہاتھ ڈال سکیں گے، اور ہماری کوئی بھی کوشش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ اس لیے جو ہے دس از دا ٹائم، اور اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں پرمیشن دے دی ہے نا، تو انہوں نے حملہ کر دیا، اور اس میں ایک شخص مارا گیا، کچھ لوگوں کو انہوں نے پرزنر جو ہے وہ بنا لیا، اور کچھ لوگ جو ہے وہ فرار ہو گئے۔ اب عبداللہ بن جہش نے جو ہے 5 حصے کیے، 4 جو ہے وہ فوج میں بانٹے، تقسیم کیے، 5واں حصہ جو ہے وہ خمس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا پرزنر آف وار اور مال غنیمت، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تو تمہیں جنگ کا حکم نہیں دیا تھا، میں نے تو تمہیں ایز اے اسٹریٹجک جس طرح سے دوسرے سرایا اور غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیے تھے، اسی طرح میں نے تمہیں بھیجا تھا، اور اٹ واز اے سیکرڈ منتھ۔ اب یہ سارے جو صحابہ کرام اس میں شامل تھے، انہیں لگا وہ تو تباہ ہو گئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی چیز اگر ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اتنی اہم تھی کہ انہیں لگا کہ اب جو ہے یہ ان کے لیے اب کوئی there's no place for them۔ لیکن پھر اللہ رب العالمین نے جو ہے ان کے حق میں آیت نازل فرمائی، اور کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ ہاں یہ تو واقعی بری بات ہے کہ حرمت کے جسے ہم کہتے ہیں کہ حرمت کے مہینے تو امپورٹنٹ ہیں، لیکن ان لوگوں کو اپنے گھروں سے نکالنا جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں، یہ اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ جو جسے ہم کہیں گے کہ ایک غلط بات ہے۔ یہ آیت جو اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں نازل فرمائی 217 نمبر کی آیت میں، جہاں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ یہ تم سے پوچھتے ہیں حرمت والے مہینوں کے بارے میں اور اس میں جنگ کے تعلق سے، تو اللہ رب العالمین نے جواب فرمایا کہ ان سے کہو کہ ڈیفینیٹلی یہ حرمت والے مہینے ہیں اور اس میں جنگ نہیں کی جاتی، لیکن اگر تم اچھائی اور برائی اور ان ساری چیزوں کو جاننا چاہ رہے ہو، نیکی اور بدی کو، تو یہ جان لو کہ اس حرمت کو پامال کرنے سے بھی بڑا گناہ یہ ہے کہ تم نے جو ہے کہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے جو ہے وہ سے دور کیا جائے، اور یہ کہ اللہ اور جو مسجد حرام ہے وہاں سے جو ہے لوگوں کو جو ہے ان کو آنا جو ہے ان کو وہاں آنے سے روک دیا جائے، یہ اللہ کے نزدیک زیادہ گناہ اور زیادہ جو ہے وہ بڑا گناہ ہے، اور یہ کہ الفتنۃ اشد من القتل، یہ فتنہ برپا کرنا دنیا میں یہ جو ہے اس قتل سے بھی زیادہ سخت ہے اور اللہ کے نزدیک غضب والی جو ہے وہ چیز ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے تو یہ ان لوگوں کو یہ اس آیت کے ذریعے سے جو ہے ان لوگوں کو ایک رسپائٹ ملا، ورنہ ان لوگوں کو تو لگ رہا تھا کہ یہ ہم نے کیا کر دیا۔ یہ اس لیے بھی کہ یہودیوں نے جو ہے اس کی بہت ہوا اڑائی، قریش کو بھی ایک موقع مل گیا، قریش نے کہا دیکھیے ہم کہتے نہیں تھے کہ یہ لوگ کوئی حلال حرام اور کوئی نیکی اور بدی ان کی امتیاز کرنے والے نہیں ہیں۔ یہودیوں نے کہا کہ او دس از اے بیڈ اومن،
کہ ہم خود ہی ہم جو نیکی اور بدی اور اچھائی اور برائی اس کی دعوت لے کے اٹھے ہیں، ہمارے ہی لوگ جو ہیں ان کو پامال کرنے پر تل جائیں، تو یہ جو ہے کوئی اچھی چیز ہے۔ اور اسے بہت جو ہے اس کا چرچا کیا گیا ہے، اسے بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر جو ہے وہ پیش کیا گیا، لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی یہ آیت نازل فرمائی، اور اللہ رب العالمین نے جو ہے فرمایا کہ definitely this is not right, but what you have done is even is a greater wrong۔ اب یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اسی سال ایک اور بہت ہی اہم، جسے ہم کہیں گے کہ حکم جو ہے وہ نازل کیا جا رہا ہے، اور وہ ہے تحویل قبلہ کا حکم۔ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے قبلہ جو ہے اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ چینج فرما دی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم جو ہے آپ کا بار بار قد نرا تقلب، کہ ہم جو ہے آپ کے چہرے کا بار بار جو ہے آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، اور اب جو ہے ہم آپ کو اسی جانب موڑے دیتے ہیں جو آپ کے من پسند ہے، اور یہ کہ اب جو ہے آپ اپنا رخ، آپ کا جو قبلہ ہے وہ کیا ہے، اب وہ ہے مسجد حرام مکہ۔ اب دیکھیے جب ہم لوگ مدینہ آئے تو مدینہ جو ہے یہ جو یروشلم ہے وہ یہاں ہے، یہ ہمارا قبلہ اول ہے۔ تو مسلم جو ہے نارتھ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرتے ہیں۔ اب جب اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قبلہ جو ہے وہ چینج ہو گیا، اٹس ان مکہ، تو اب کیا کرنا ہوگا؟ قبلہ جو ہے یہاں سے مڑ کر بالکل یہاں آ گیا، یعنی دونوں قبلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکہ میں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ اور یہ جو قبلہ اول ہے، ان دونوں کو ملحوظ خاطر رکھ کے نماز پڑھا کرتے تھے، تو دونوں جو ہے وہ قبلہ کی طرح ہو جاتے تھے۔ لیکن مدینہ آنے کے بعد ان دونوں کو مینٹین رکھنا پاسبل نہیں تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر چونکہ ابھی تک کوئی نیا حکم نہیں جو ہے وہ نازل فرمایا گیا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی حکم کو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جاری رکھا، اور قبلہ اول جو ہے اسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فالو کیا۔ اور اب جب یہ حکم آیا ہے تو محراب اور جو جہاں پر جو ڈائریکشن ہے اسے جو ہے موڑ کر مکہ کی جانب کر دیا گیا۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے، سب نے اسے بہت ہی آسانی سے جو ہے قبول کر لیا ہوگا؟ ہرگز بھی نہیں۔ اس پر بھی ایک طوفان اٹھا، اس پر بھی بہت شور و غوغا ہوا، یہودیوں نے کہا ارے کیسے نبی ہے، ان کا تو قبلہ ہی فکس نہیں ہے، کبھی ادھر کہتے ہیں، کبھی کہتے ہیں ادھر رخ کرو، کبھی کہتے ہیں ادھر رخ کرو، اور بہت زیادہ جو ان لوگوں کو جو ہے شوق اور تکلیف پہنچی، بیکاز انہیں اب تک لگ رہا تھا کہ وی آر ان دا سیم کیمپ، بیکاز ہم سب کا قبلہ ایک ہے، لیکن دا ڈائریکشن آف قبلہ جو ہے، قبلہ چینج ہوتے ہی جو ہے مسلمانوں کا اپنا ایک جو ہے تشخص قائم ہو گیا، and that was very very difficult for the Jews۔ اور پھر اللہ رب العالمین نے جو ہے یہ آیت نازل فرمائی جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم نے اپنے رخ مشرق یا مغرب کی جانب کر لیے، صرف نیکی کی یہی ایک کیلکولیشن نہیں ہے کہ ظاہری طور پر جو ہے تم کیا فلفل کر رہے ہو، نیکی اس سے بہت زیادہ ڈیپ ہے، نیکی اس سے بہت زیادہ گہرائی رکھتی ہے۔ تو یہاں پر فارم کو جو ہے پوری طرح سے ڈینائی نہیں کیا گیا ہے، لیکن یہ کہا گیا کہ یہ جو ظاہری ہولا ہے یہ امپورٹنٹ ہے، بٹ اس کی اپنی ایک لمیٹیشن ہے، یہی سب کچھ نہیں ہے۔
نیکی تو یہ ہے کہ انسان کی وہ نیکی اس کے سوچ اور اس کے سوچنے کے انداز اور اس کے پورے اعمال کو جو ہے وہ چینج کر کے رکھتے. تو پھر اس میں اللہ رب العالمین نے گنوایا کہ ایمان لائے انسان اللہ پر، یوم الآخر پر، اور جو ہے عمل کرے. اور عمل میں بھی سب سے پہلے گنوایا کہ جسے ہم کہیں گے کہ اعمال میں بھی سب سے پہلے انسانیت کو گنوایا، کسی کی مدد کرنے کو گنوایا، اور پھر جو ہے نماز اور زکوٰۃ، اور پھر صبر کی جو ہے وہ تلقین فرمائی. تو فرض یہ کہ اللہ رب العالمین نے یہ سارے کویسچنز اور ساری جسے ہم کہیں گے کرٹیسزم یہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کر رہے تھے، اس کا یہ افیکٹو جواب جو اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں نازل فرما دیا. سو آئی تھنک دس از اٹ جو ہمیں آج کی کلاس میں پڑھنا تھا اباؤٹ دا 14th year. ہاں، اب اور یہیں پر جو ہے اسی سال سورۃ البقرہ بھی جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. اب ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک ان شاء اللہ تعالیٰ ہم قرآن کے 15th جو ہے اس کا آغاز کریں گے. اور قرآن کے 15th از بدر 1. بدر 1 از ریلیٹیولی ویری ویری لانگ. اس میں ہم دیکھیں گے کہ وہ کیا عناصر تھے جس کی وجہ سے جنگ بدر کی نوبت آئی، کیسے وہ جنگ فائنلی ہوئی، اس کے کیا حالات رہے، اس کا کیا نتیجہ نکلا، قریش نے کیا کیا، جو دوسرے سارے جزیرۃ العرب کی طاقتیں تھیں ان کا کیا موقف رہا، اور جنگ بدر جو ہے اس کا کیا حاصل جو ہے وہ نکلا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آئندہ ہفتے پڑھیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ حکمت اور وہ سمجھ عطا کرے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے سے جو ہے وہ موتی چن سکیں اور اپنی زندگیوں کو جو ہے کمپلیٹ اور فلفل کر سکیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیمپ فالوور اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل میں جو ہے وہ شامل ہو سکیں انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ و شکرا. کسی کا کوئی سوال ہے، کسی کا کوئی